बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 24 दिसंबर 2025 बुध का दिन। एक तरफ तो आज लीबिया के आर्मी चीफ त्यारा क्रैश में जाँ बहक होते हैं, उनके साथ 5 कमांडर्स और जर्नैल उनकी फौज के वो भी शामिल थे, जिस पर कहा गया कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो कि लीबिया के दौरे पर थे, उनकी इस आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हुई थी। तो मैंने आपके सामने जो है वो कुछ अहम तरीन तफसीलात पिछले व्लॉग में रख दी हैं, तो आप उसको सुन सकते हैं कि ये मामला असल क्या था। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब जो भारत है उसने LOC के ऊपर, लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग छेड़ दी है और पूंछ सेक्टर पर भारतीय फौज की जानिब से एक बहुत बड़ी स्ट्राइक की गई है, जिसमें पाकिस्तान की चेक पोस्ट जो है उसको भी टारगेट किया गया, उस पर हमला हुआ है। शहादतों की इतलात वहां से सामने आ रही हैं। तमाम तफसीलात पूंछ सेक्टर से, राजौरी सेक्टर से और जो पाक अफगान बॉर्डर है वहां पर सिचुएशन इस वक्त क्या बनी हुई है, ये तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। दूसरी जानिब पाक फौज ने भी जनाब जवाबी कार्रवाई की है। पाक फौज की जानिब से जवाबी हमला दिया गया है और भारतीय ठिकाने जो हैं उनको जला कर रख दिया। भारतीय ठिकानों पर पाकिस्तान की जानिब से भी इस वक्त स्ट्राइक हुई है, जिसमें जो इतलात हैं वो कुछ इंतहाई लरज़ाखेज़ आ रही हैं, और उस पर भी आपको कुछ एक्सक्लूसिव खबरें जो हैं वो देनी है। और फिर इस्लामाबाद में इस वक्त जंगी तैयारों की परवाजें, हंगामी परवाजें, इस्लामाबाद हाई अलर्ट पर जा चुका है। ये परवाजें क्यों हुई हैं, क्या मामला है कि जंगी तैयारे जो हैं उनकी परवाजें, ये तमाम तफसीलात भी आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब सबसे पहले तो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है उन्होंने NDU नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी का आज दौरा किया। क्योंकि ISPR हो या फील्ड मार्शल हो, वो आजकल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का दौरा बहुत कर रहे हैं ताकि नैरेटिव जो है उसको कंट्रोल किया जा सके। तो उन्होंने वहां पर खिताब किया और उन्होंने कहा कि दुश्मन दाखिली कमजोरियों से फायदा उठाने के लिए प्रॉक्सीज का इस्तेमाल कर रहा है। यानी कि पाकिस्तान के पास, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास ये इंफॉर्मेशन मौजूद है कि भारत जो है वो TTP का सहारा लेकर पाकिस्तान की फौज के ऊपर अटैक कर रहा है। यानी कि TTP भारत की फौज का दूसरा रुख है जो पाकिस्तान में घुसकर पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयां करती है। तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को रवायती, गैर रवायती इंटेलिजेंस, साइबर, मुआशी समेत दीगर शोबों में मुसलसल चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। जनाब हम भी यही बात कर रहे थे, जब हम ये बात करते थे तो आपको शायद बुरी लगती थी, तो उठा लिया जाता था मामला के अंदर, आपको पता है। तो आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने खुद इस बात का एतराफ किया कि पाकिस्तान को इन तमाम तरह शोबों के अंदर मुसलसल चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। और वो क्यों है, पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, जिसकी वजह से हमने मुआशी तवार से भी और दीगर रवायती, गैर रवायती तवार से हमारे मुल्क के हालात स्टेबल नहीं हैं। तो जनाब आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं जब ये खिताब कर रहे हैं तो ये कुछ लोगों के लिए आज इबरत है। आज हुकूमत वालों के लिए परेशान की जो सूरत हाल है वो शुरू हो गई है, क्योंकि आज का खिताब बहुत इंपॉर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त जंगी सूरत हाल एक मरतबा फिर से पैदा होना शुरू हो गई है कि इस्लाम जो भारत है उसने पूंछ सेक्टर के ऊपर एक बहुत बड़ी स्ट्राइक की है। पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर निशाना टारगेट किया गया है, हमले हुए हैं, शहादतों की इतलात वहां से सामने आ रही हैं। जनाब बाबा बनारस नामी जो एक्स अकाउंट है, जिनको पाक रॉ का जो उनकी जो फौज है, भारतीय फौज या रॉ उसको ऑपरेट करती है, तो बाबा बनारस जो है वो आज ट्वीट करते हैं कि इंटेलिजेंस इनपुट, यानी कि इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन है, आफ्टर गेटिंग हैमर्ड इन ऑपरेशन सिंदूर, पाकिस्तान आर्मी इज नाउ प्रिपेयरिंग अ बैट स्ट्राइक अलोंग द LOC इन पूंछ सेक्टर। अब वो कह रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर के बाद पाकिस्तान की फौज जो है वो LOC पूंछ सेक्टर के ऊपर एक स्ट्राइक की तैयारियां कर रही है। द प्लान वाज पोस्टपोन्ड मल्टीपल टाइम्स ड्यू टू इंडियन आर्मी अलर्टनेस। उन्होंने कहा कि ये जो प्लान है ये मुतअद्दिद बार इन्होंने मुलतवी किया, पोस्टपोन किया, क्योंकि हमारी जो फौज है वो वहां पर हाई अलर्ट पर है, इंडियन आर्मी लाइन ऑफ कंट्रोल पर हाई अलर्ट पर है और पाक फौज वहां पर हमला करना चाहती है। ये जनाब इंडियन मीडिया या जो रॉ है, जो भारतीय फौज है, वो कह रही है। टू फिदियान ग्रुप्स अवेट इनफिल्ट्रेशन नियर पूंछ एंड राजौरी सेक्टर सोर्सेज। वो कह रहे हैं कि दो फिदियान ग्रुप्स है वो पूंछ और राजौरी सेक्टर से LOC में घुसना चाहते हैं और हमारे ऊपर हमला करना चाहते हैं। अब आपको मैं ये बताऊं कि फेक इनकाउंटर्स जम्मू कश्मीर के अंदर कौन कर रहा है, पाकिस्तान की आर्मी कर रही है।
یہ بھارتی فوج کر رہی ہے فیک انکاؤنٹرز، اور وہاں پر کہہ رہی ہے کہ جناب دیکھیں جی لائن آف کنٹرول پر ہم نے فلانا پاکستانی مار دیا، فلانا پاکستانی مار دیا، اور یہ سارے کے سارے فالس فلیگ آپریشن ہیں، یعنی کہ بھارت نے ایک اور فالس فلیگ کی مکمل طور پر تیاری کر رہی ہے۔ آپ اس خبر کو الٹا کر لیں کہ فوڈ سیکٹر کے اوپر بھارتی فوج جو ہے وہ ایک بڑے حملے کی حملہ کر چکی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب دیکھیں ہم جو ہے ہمارا جو پلان ہے متعدد بار پوسٹپون ہوا، اب ہم جو ہے وہ یہاں پر آپ کو اوپر حملہ کرنے جا رہے ہیں، اور پھر چیف آف ڈیفنس فورس جو ہے بھارت کے، وہ بھی انہوں نے کل اعلان کیا کہ ہمیں شارٹ اور لانگ وار کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ تو یہ بھارتی فوج بھی اس لائن آف کنٹرول پر ہائی الرٹ ہے، پاک فوج بھی ہائی الرٹ پر اوپر ہے کہ کسی بھی وقت بھارتی فوج کی جانب سے کوئی بڑا مس ایڈونچر کیا جا سکتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ یہ جو ہے وہ را کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ اس پر بات کر رہے ہیں۔ پاک فوج کی جانب سے بھی جناب اس پر منہ توڑ جواب دیا گیا ہے۔ آج جو ہے وہ ارلی مارننگ دو پاکستانی جو چیک پوسٹیں ہیں مبینہ طور پر خیبر کے اندر، اس کو افغانستان کی سائڈ سے حملہ کیا گیا، یعنی کہ دہشت گرد وہاں سے انہوں نے حملہ کیا ہے خیبر کے اندر۔ تو پاکستانی چیک پوسٹیں جہاں پر 3 سولجرز جو ہیں ان کی شہادتوں کی اطلاعات آ رہی ہیں، اور 2 اس کے اندر جو ہیں وہ جناب زخمی ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان کی فوج کی جانب سے بھی انٹیلیجنس آپریشن جناب شروع کر دیے گئے ہیں، اور جو موسٹ وانٹڈ ہائی ویلیو ٹارگٹ ہے وہ آج مارا گیا ہے۔ اور فتنہ خارج کا جو ہیڈ ہے وہ جس کو وہ کہہ رہا تھا کہ وہ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کرتا ہے، جس کا نام دلاور بتایا جاتا ہے، ایک تو اس کو ایلیمنیٹ کیا گیا۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ ایک ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کرنے والا، ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کرنے والا جو شخص ہے، جو کمانڈر ہے، وہ آج واصل جہنم ہوا۔ کمانڈر قیام وہ مارا گیا، ندیم جنتی اس کا نام تھا، وہ بھی مارا گیا ہے۔ یہ ہائی ایکٹیو ٹیررسٹ تھے پاکستان کے اندر، جو کہ آئی ای ڈی بم بلاسٹ کے اندر شامل تھے، پولیس اور سیکورٹی فورسز اور پاک فوج کی گاڑیوں کو ٹارگٹ کرتے تھے۔ تو آج یہ سیکورٹی بیسڈ آپریشن کے اندر جو ہے جناب ان کو پھڑکایا گیا ہے۔ دوسری جانب یہ ایک جو ہے وہ کراچی کا ایریا ڈیرہ اسماعیل خان میں، وہاں پر بھی سیکورٹی فورسز کی جانب سے ذرائع کے مطابق ایک آپریشن کیا گیا ہے، جس میں 2 دہشت گرد جو ہیں ان کے مارنے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ تو بڑی امپورٹنٹ سچویشن بن گئی ہے پاک افغان بارڈر کے اوپر بھی اور پاک انڈیا بارڈر کے اوپر بھی، اور دونوں بارڈرز جو ہیں وہ ہائی الرٹنس کی پوزیشن کے اندر موجود ہیں۔ پاک فوج بھی وہاں پر اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جا چکی ہے۔ تو دوسری جانب اسلام آباد میں جناب جنگی طیاروں کی ہنگامی طور پر پروازیں بھی دیکھی گئی ہیں، اور عام طور پر آپ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہمیشہ سے ہائی الرٹ رہتا ہے، اور اسلام آباد کو ٹارگٹ کرنے کا منصوبہ بھی بنایا گیا افغانستان کی جانب سے، اور متعدد بار دھمکیاں دی گئی ہیں کہ اسلام آباد میں جو لارج بلڈنگز ہیں یا ٹال بلڈنگز ہیں ان کو نشانہ بنایا جائے گا، فیصل مسجد کو نشانہ بنایا جائے گا، یا دیگر جو آپ ایسے کہیں کہ جہاں پر کراؤڈ زیادہ ہوتا ہے اس کو نشانہ بنانے کی مکمل طور پر تیاری کی گئی۔ لیکن پاک فوج کی جو ہے کامیابی تھی کہ انہوں نے اس بڑی جو ہے وہ مصیبت سے اسلام آباد کو بچایا، یا اس بڑی مشکل سے نکالا کہ خود کچھ بمبار وہاں تک پہنچے۔ تو آج اسلام آباد میں جنگی طیاروں کی جناب پروازیں ہوئی ہیں۔ خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان ایئر فورس جیٹس آر ریہرسنگ اوور اسلام آباد فور اے فلائی پاس ٹو آنر دا وزٹنگ یو اے ای پریزیڈنٹ۔ اسلام آباد کے اندر جنگی طیاروں کی پروازیں بالکل ہوئی ہیں، ہوا کے اندر، فضا کے اندر پاکستان کی ایئر فورس کے جو جنگی طیارے ہیں وہ دیکھے گئے ہیں، F-16 طیارے دیکھے گئے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جناب یہ ہے کہ جو متحدہ عرب امارات کے پریزیڈنٹ ہیں، جو صدر ہیں، وہ پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے ریہرسل کی گئی ہے، اور ایک ایریل ڈسپلے کیا گیا تاکہ ایک سیریمونیل گارڈ اور آف آنر اس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ یو اے کے پریزیڈنٹ جب پاکستان پہنچیں گے 26 دسمبر کو، وہ پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور وہ سول اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں کریں گے، آرمی چیف سے ملاقاتیں ہوں گی، وزیر اعظم سے ملاقاتیں ہوں گی، اور دیگر جو ہے وہ حکام سے ان کی جب ملاقاتیں ہونی ہیں، تو اس کے لیے ان کو گارڈ آف آنر دینا ہے۔ جیسے وہ پاکستان کی جو ہے وہ ٹیریٹری میں شامل ہوں گے یا انٹر ہوں گے، تو ان کو فوری طور پر جنگی طیاروں کے ذریعے گارڈ آف آنر دیا جائے گا۔ تو اس کے لیے پاکستان کی ایئر فورس کے جو جنگی طیارے ہیں انہوں نے آج اسلام آباد کے اندر ریہرسل کی ہے۔ دیر از نو نیڈ ٹو الرٹ، یہ کوئی اس کے اندر وہ نہیں ہے کہ اسلام آباد کے اندر کوئی ایسی ویسی کوئی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، لیکن عوام جو ہے وہ شاید پینک کی سچویشن میں تھی۔ اسلام آباد کے اندر سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی تھیں، تو ہم نے جب اس کو ڈگ اپ کیا تو پتہ چلا کہ یہ جو ہے وہ یو اے ای کے پریزیڈنٹ پاکستان آ رہے ہیں، جس کے لیے یہ ایئر فورس کی جانب سے ریہرسل کی جا رہی ہے۔ تو لیکن اینی ہاؤ جو پاک انڈیا بارڈر ہے، ایل او سی ہے، کشمیر والی سائڈ ہے، وہاں پر صورتحال جو ہے وہ کچھ نارمل نہیں ہے، اور بھارتی فوج کی جانب سے کچھ بڑا کیا جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔